پابندی لگا دی گئی ہے کہ مسجدیں بند کرو، حالانکہ یہ وقت تھا مسجدیں مزید کھولنے کا۔ یہ فضل طاعون، خیر المعون فی فضل طاعون، امام ابن حجر عسقلانی کی کتاب یہ پڑھی ہے، وہ کہتے ہیں جب طاعون آیا، ایسے ہی صفد قریشی نے 8ویں صدی ہجری کے بارے میں لکھا کہ طاعون آیا تو کہتے ہیں ہم نے اپنے گھر چھوڑ دیے، لزمنا المساجد والقراءۃ، ہم نے مسجدوں میں پکے ڈیرے لگا لیے۔ یعنی پہلے ٹائم جو نماز کا وقت نہیں ہوتا تھا ہم پھر بھی گھر نہیں جاتے تھے، کیونکہ طاعون کا مرض آیا تھا، اور کہتے ہیں ہم مرد ہی نہیں، ہم نے جگہ مخصوص کر کے اپنی خواتین کو بھی مسجد میں بٹھا دیا، بچوں کو بھی مسجد میں بٹھا دیا، اور جس کے گھر میں کوئی شیشی بھی شراب کی تھی ہم نے توڑی، سرنگیاں باجے ہم نے توڑے کہ طاعون کا وقت آیا ہے اور اس وقت اس طرح کر کے توبہ کی جائے۔ اور اب دیکھو محو حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی۔ کل کا مسلمان مصیبت میں مسجد میں تھا کہ ایک گھڑی بھی باہر نہ رہوں، اور آج، اور پھر جس وجہ سے یہ آیا ہے، سرکار تو فرماتے ہیں جب بے حیائی کسی معاشرے میں ہوتی ہے تو پھر وہ بیماریاں آتی ہیں جن کا کبھی نام ہی نہ سنا ہو، تو پھر آئی تو اس وجہ سے ہے، اور جائے گی نماز فجر باجماعت پڑھنے سے۔ تو یہاں آنے کا فلسفہ بھی اور جانے کا فلسفہ بھی اور، ٹیکنالوجی پر یقین اور اللہ سے اس پر ایمان کے لحاظ سے یہ بھول۔